عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين آمين. كل والله أراد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمي الله من حمده. الله أكبر. ماه رمضان مبارک ہو. رمضان کا مہینہ آ گیا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پہ ہے. ایک کا ستر ملنے والا ہے. چاہے نیکی کرو یا گناہ کرو. لیکن یارو ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے جو میں آج اپنے فین سے اپنے چاہنے والوں سے یہ میں کوئی مطلب صرف جو میں نے سنا ہے جانا ہے جو بڑوں سے سیکھا ہے وہ تھوڑا بہت میرے فینس کو میرے یاروں کو میرے پیاروں کو بتانا چاہتا ہوں کہ رمضان کوئی شاپنگ کا عید کی شاپنگ کا یا مہینے بھر کی افطاری گھر میں بھر کے سحری بھر کے رہنے کا مہینہ نہیں ہے. یہ رحمتوں کا یہ عبادت کا یہ فضیلتوں کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس میں اتنی برکت اتنی رحمت اتنی مغفرت سب کی سوغات لے کر رمضان کا مہینہ آتا ہے. ہمارے گناہوں کو جلا ڈالنا. 11 مہینوں میں ہم جتنے گناہ کرتے ہیں. اب کوئی لوگ بولیں گے کہ بھائی 11 مہینے گناہ کیوں کرتے ہو. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ایک مہینہ رمضان کا بنایا ہے کہ ہم جیسے گنہگار لوگ جو 11 مہینے گناہ کرتے ہیں وہ ایک مہینہ اللہ تعالیٰ شیطان کو بھی بند کر دیتا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مغفرت مانگو معافی مانگو گناہوں کی توبہ کرو. سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تمہارے سارے گناہوں کو جلا ڈالوں گا. لیکن کب؟ لوگ کیا کرتے ہیں سحری. واہ سحری کرتے ہیں نماز بھی نہیں پڑھتے صبح کی سو جاتے ہیں پھر اٹھتے شام کو افطاری کے تھوڑے پہلے نماز قضائیں کرتے ہیں پھر افطاری کرتے ہیں افطاری میں بھی گھپڑ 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 کھاتے ہیں اور اس کے بعد عشاء اور تراویح کی قضا کرتے ہیں. اور ہاں روزہ ہماری آنکھوں کا بھی ہوتا ہے ہمارے کان کا ہوتا ہے ہماری روح کا ہماری جسم کی ایک ایک چیز کا روزہ ہوتا ہے. تو روزہ رکھ کر افطار پارٹی کر کر افطار پارٹی کے نام پہ شو شائننگ کرنا زکات فطرے کے نام پہ شو شائننگ کرنا یہ وہ مہینہ نہیں ہے میرے یارو. اور ہمیں روزے رکھنے کی طاقت دے اور روزے اس طرح سے رکھے کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے ہمارا رب راضی ہو جائے. کیونکہ دنیا تو آنی جانی ہے اور فانی ہے ہمارا رب ہم سے راضی ہو گیا نا تو پھر ہماری زندگی سہانی ہے. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا اور اللہ کے ذکر کا زبان پہ سواد رکھنا.